बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली वीडियो में हमने ये देखा था कि हम किस तरह मुख्तलिफ़ जगहों से किताबों तक रसाई हासिल कर सकते हैं, अपनी मतलूबा किताबों तक पहुँच सकते हैं। अभी हम देखते हैं कि इन कुतुब को हमने खोलना कैसे है। तो हमने देखा था कि मकतबे की शजरा से जायज़ा लेकर और फ़िल्टर को इस्तेमाल करके हम कुतुब तक पहुँच सकते हैं। सबसे पहले यहीं से इब्तिदा करते हैं। शजरे को हम फैला रहे हैं, ये हम एक जिल्द तक पहुँच गए। अब यहाँ पर दो तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि इस जिल्द के ऊपर हम डबल क्लिक कर दें। डबल क्लिक करने का असर ये होगा कि इस वक्त हमारे मकतबे के अंदर जो डिफ़ॉल्ट वीवर सेट है उसके अंदर ये किताब खुल जाएगी। डिफ़ॉल्ट वीवर क्या चीज़ है, सेटिंग में देखिए, यहाँ पे हमारे पास ये एक ऑप्शन है डिफ़ॉल्ट वीवर की। इस वक्त डिफ़ॉल्ट वीवर के तौर पे हमारे पास PDF वीवर सेट है। यानी अगर हम किसी किताब के ऊपर डबल क्लिक करते हैं, उसको खोलने की कोशिश करते हैं और उस किताब की PDF भी मुंसलिक है, उस किताब की PDF भी मौजूद है मकतबे के अंदर और उसको मुंसलिक किया गया है, तो डबल क्लिक करने से उसकी PDF जो है उसके खोलने की कोशिश की जाएगी। अगर तो सॉफ्टवेयर को उसकी PDF मिल जाएगी PDF वाले फ़ोल्डर में तो वो उसको खोल देगा, और अगर उसकी PDF नहीं मिलेगी तो फिर वो इस बात का इजहार करेगा मकतबा कि इसकी PDF मौजूद नहीं है, आप उसको डाउनलोड कर लें या फिर यूनिकोड वीवर को खोल लें। यहाँ पे दूसरी ऑप्शन देखें, दूसरी ऑप्शन यूनिकोड वीवर की है। अगर हम इसको मुंतखब कर लेते हैं तो किसी किताब पर डबल क्लिक करने से बराह रास्त यूनिकोड वीवर खुल जाएगा और किताब यूनिकोड वीवर के अंदर खुल जाएगी। और अगर हम PDF वीवर को रखते हैं तो डबल क्लिक करने से PDF खुलेगी। नीचे वाली ऑप्शन है PDF वीवर। अब PDF खुलने के दो तरीके हैं, दो अंदाज हैं मकतबे के अंदर। एक तो ये कि मकतबे के अंदर ही वो अक्सी किताब और PDF जो है वो ज़ाहिर होना शुरू हो जाए। दूसरा ऑप्शन ये है आपके पास यहाँ पे कि एडोब रीडर के अंदर आप PDF को खुलवाएं। यानी जब आप के ऊपर डबल क्लिक करें तो जो उसकी PDF है, इस ऑप्शन के इंतखाब के बाद, एडोब रीडर के इंतखाब के बाद, वो PDF मकतबे के इंटरनल वीवर में नहीं खुलेगी बल्कि एडोब रीडर के अंदर खुलेगी। लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि आपके पास एडोब रीडर आपके कंप्यूटर के ऊपर, आपके सिस्टम के ऊपर इंस्टॉल हो। अगर वो इंस्टॉल ना हो तो आप मकतबे की वेबसाइट से, जहाँ पे सॉफ्टवेयर्स फराम किए गए, वहाँ पे एडोब रीडर का लिंक भी है, वहाँ से डाउनलोड करके बआसानी एडोब रीडर को इंस्टॉल कर सकते हैं। बहरहाल ये सारी ऑप्शंस अभी हम देखते हैं। अभी हमने क्या डिफ़ॉल्ट वीवर के तौर पे क्या सेटिंग की है कि PDF वीवर और इंटरनल वीवर, ये वही डिफ़ॉल्ट ऑप्शंस हैं जो कि मकतबा जब आप डाउनलोड करते हैं तो यही ऑप्शन और यही सेटिंग मकतबे की आपको मिलती है। फिलहाल मैं इसको मनसूख कर देता हूँ। मैं इस किताब के ऊपर डबल क्लिक करता हूँ तो ये देखें मकतबे के इंटरनल वीवर के अंदर इस किताब की PDF खुल गई। अब हम थोड़ी सी तब्दीली करते हैं, इसको PDF वीवर ही रहने देते हैं और नीचे वाले PDF वीवर में इंटरनल वीवर की बजाय एडोब रीडर का इंतखाब करके ठीक है यानी ओके के ऊपर क्लिक कर देते हैं। अब होना ये चाहिए कि जब हम इस किताब को खोलेंगे, इस किताब को बंद कर देते हैं, दोबारा इसको खोलने की कोशिश करते हैं, तो अब होगा ये कि ये किताब इंटरनल व्यूअर में खुलने की बजाय एडोब रीडर के अंदर खुल जाएगी। ये किताब एडोब रीडर के अंदर खुल गई। यहाँ पे मैं एक उस अमूमी सवाल का भी जवाब देना चाहता हूँ क्योंकि उसका ताल्लुक भी एडोब रीडर में PDF के खुलने के साथ है। एक अमूमी सवाल ये होता है कि अक्सी किताब का मकतबा के अंदर प्रिंट कैसे लिया जा सकता है, यानी अगर आप चंद सफ़हात का प्रिंट लेना चाहते हो तो वो कैसे लें। उसका जवाब यही है कि आप उसकी PDF को मकतबे के इंटरनल व्यू में खुलवाने की बजाय उसको एडोब रीडर के अंदर खुलवाएं और फिर एडोब रीडर में मौजूद प्रिंट के ऑप्शन को इस्तेमाल करते हुए, जो कि कंट्रोल P दबाने से सामने आ जाती है। देखिए मैंने कंट्रोल P दबाया तो कंट्रोल P दबाने से ये प्रिंट के ऑप्शन जो है ये आपके सामने आ गई। यहाँ से आप PDF फाइल का, इस तरकीब से PDF फाइल का प्रिंट ले सकते हैं। ये भी हमने देख लिया कि अक्सी किताब को एक्सटर्नल PDF वीवर के अंदर कैसे खुलवाते हैं। अब ये देख लेते हैं, अगर हम ये चाहें कि किताब जो है उसका यूनिकोड डबल क्लिक करने से खुले तो ये हमने यहाँ पे इसको यूनिकोड वीवर से चेंज कर दिया। इसको ठीक है पे क्लिक करें। अब यहाँ पे आप किताब के ऊपर डबल क्लिक करें तो ये देखेंगे इसका यूनिकोड वीवर खुल गया। ये वीवर जो है ये यूनिकोड वीवर है, इसका यूनिकोड वीवर खुल गया। तो ये तो हो गई बात डबल क्लिक करने पर
سافٹ ویئر کا کیا مزاج ہے اور وہ کیا کھولے گا، یہ سیٹنگ بھی آپ نے دیکھ لی کہ سیٹنگ کیسے کرنی ہے۔ دوسرا طریقہ یہاں سے یہ ہے، اس شجرے کے اندر سے اگر آپ کتاب کھول رہے ہیں کہ آپ کتاب کے اوپر رائٹ کلک کریں۔ رائٹ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ کھولے کی آپشن ہے، یہاں پہ آپ کے سامنے 3 آپشنز آ رہی ہیں، یونیکوڈ ویور، پی ڈی ایف کھولیں، ایڈوب ریڈر کے ساتھ کھولیں۔ یہاں پہ اب آپ کسی خاص انداز سے کتاب کو براہ راست کھول سکتے ہیں۔ ڈبل کلک کرنے میں تو جو ڈیفالٹ ویور تھا اس کے مطابق کتاب کھولنی تھی، لیکن یہاں سے آپ اپنی پسند کے مطابق کسی بھی چیز کے اندر کتاب کھول سکتے ہیں۔ دیکھیں اب میں یہاں پہ پی ڈی ایف کھولنے پہ کلک کروں گا تو یہ اس کی جو پی ڈی ایف ہے احسن الفتاوی جلد نمبر 1 اس کتاب کی، اس کی پی ڈی ایف یہ سافٹ ویئر کے انٹرنل ویور کے اندر کھل جائے گی۔ ہم سیٹنگ کے اندر جا کے اس کے ویور کو جو ہے وہ انٹرنل ویور کر دیتے ہیں اور ٹھیک ہے پہ کلک کر دیتے ہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیں رائٹ کلک کرتے ہیں، کھولے پہ کلک کرتے ہیں اور پی ڈی ایف کھولیں تو یہاں پہ انٹرنل ویور کے اندر اس کی پی ڈی ایف کھل گئی۔ اور اگر ہم رائٹ کلک کرتے ہیں اور کھولے پہ کلک کرتے ہیں اور ایڈوب ریڈر کے ساتھ پر کلک کرتے ہیں تو اس کی جو پی ڈی ایف ہے وہ ایڈوب ریڈر کے اندر کھل جائے گی۔ تو اس کے لیے ہمیں سیٹنگ کو تبدیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو 2 طریقے ہم نے دیکھے، ایک تو کسی جلد کے اوپر ڈبل کلک کرنے سے اس کتاب کو کھولنا، اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ رائٹ کلک کر کے اس کتاب کو اپنی پسند کے ویور کے اندر کھلوا سکتے ہیں۔ دوسری جگہ کتاب تک پہنچنے کی ہم نے دیکھی تھی کہ کتاب کو نام سے، مصنف کے نام سے یا اس کے زمرہ سے یا ناشر کے نام وغیرہ سے اس کو تلاش کرنا، اس تک پہنچنا، پھر اس کو کھولنا۔ اب ذرا دیکھیں ہم کسی کتاب تک پہنچتے ہیں، مثال کے طور پر میں معرف القرآن یہاں پہ ٹائپ کرتا ہوں، انٹر دبایا، کتابیں فلٹر ہو گئیں۔ یہاں پہ اب آپ کے پاس ڈبل کلک ہی کی آپشن ہے، یعنی آپ ڈبل کلک کر کے ہی کھول سکتے ہیں، رائٹ کلک کرنے سے اس طرح آپشنز آپ کے سامنے نہیں آئیں گے۔ تو آپ اگر چاہیں تو کسی کتاب کے اوپر ڈبل کلک کر دیں، وہ کتاب جو ہے کھل جائے گی، کیونکہ اس وقت ہم نے ڈیفالٹ ویور یونیکوڈ ویور رکھا ہوا ہے، اس لیے ہر کتاب کی ڈبل کلک کرنے سے یونیکوڈ فائل کھل رہی ہے۔ اگر ہم اس کو یہاں یونیکوڈ کی بجائے پی ڈی ایف ویور کر کے ٹھیک ہے پہ کلک کر دیں گے تو اب دوبارہ کسی کتاب کو کھولنے پر اس کی پی ڈی ایف فائل کھلے گی۔ یہ دیکھیں اس کی پی ڈی ایف فائل کھل رہی ہے۔ یہاں پہ اب اگر آپ چاہیں تو ایک وقت میں ایک سے زیادہ کتابیں بھی کھول سکتے ہیں۔ ایک سے زیادہ کتابیں کھولنے کے لیے آپ ان کتب کو پہلے یہاں سے چیک کر کے منتخب کرنا ہے۔ ابھی میں نے 3 کتابوں کو منتخب کر دیا اور اس کے بعد ہے ٹھیک ہے پہ کلک کرنا ہے، تو جو آپ کا ڈیفالٹ ویور سیٹ ہوگا سیٹنگ کے اندر، اس کے اندر وہ کتب کھل جائیں گی۔ یہ دیکھیں 3 جلدیں جو ہیں یہ اس کتاب کی کھل چکی ہیں۔ موجودہ کھلی ہوئی کتب کی تمام لسٹ جو ہے وہ یہاں پر بھی آپ کے سامنے آ رہی ہوتی ہے۔ 3 کتابیں ابھی ہم نے بیک وقت کھولی ہیں۔ تیسری جگہ جو ہم نے کتاب تک پہنچنے کی دیکھی تھی وہ ابتدائی صفحے پہ وہ لسٹ ہے گزشتہ کھولی ہوئی کتابوں کی، جو کہ کتاب کو بند کرنے کے بعد یہاں پہ ایڈ ہو جاتی ہے۔ تو اگر یہاں سے بھی آپ کسی کتاب کے اوپر سنگل کلک کریں گے تو وہ کتاب آپ کے ڈیفالٹ ویور کے اندر جو آپ نے سیٹ کیا ہوگا اس کے اندر کھل جائے گی۔ مثال کے طور پر میں اس کتاب کے اوپر کلک کر رہا ہوں یہاں سے اس لسٹ میں، تو یہ کتاب جو ہے کیونکہ پی ڈی ایف بھی ہے اس لیے اس کی پی ڈی ایف جو ہے یہاں سے کھل جائے گی۔ تو ہم نے تینوں جگہوں سے مختلف انداز سے جو سہولتیں ہمارے پاس تھیں ہم نے کتاب کا کھولنا جو ہے وہ دیکھ لیا۔ اب کتاب کھولنے کے بعد اس کو بند کرنے کی بھی ضرورت ہے، تو کتاب بند کرنے کے لیے اگر آپ ایک ایک کر کے کتاب بند کرنا چاہ رہے ہیں تو ہر کتاب کے ٹیب کے ساتھ یہ کراس کا نشان ہے، اس پر کلک کریں، اس سے وہ کتاب بند ہو جائے گی۔ دیکھیں ایک ایک کر کے کراس پہ کلک کرنے سے وہ کتاب بند ہو رہی ہے۔ اور اگر آپ بیک وقت تمام کتب کو بند کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے ڈفرینٹ آپشنز آپ کے پاس ہیں۔ کسی بھی ٹیب کے اوپر کھلی ہوئی کتاب کی یہاں پہ ٹیب کے اوپر رائٹ کلک کریں، یہ دیکھیں مختلف آپشنز آپ کے سامنے آ رہی ہیں۔ کلوز کرنے سے یہ موجودہ کتاب بند ہو جائے گی، کلوز آل، بٹ دس کا مطلب یہ ہے کہ تمام کتب سوائے اس کتاب کے جس کے اوپر ہم نے رائٹ کلک کیا ہے باقی تمام کتب بند ہو جائیں۔ کلوز آل کرنے سے تمام کتب بشمول اس کتب کی جس کے ٹیب کے اوپر ہم نے رائٹ کلک کیا ہے تمام کتب بلا تخصیص جو ہیں وہ بند ہو جائیں گی۔ ابھی ہم تمام کتب کو بند کرنا چاہیں کلوز آل کے اوپر کلک کر دیتے ہیں، یہ دیکھیں تھوڑی دیر میں تمام کتب بند ہو جائیں گی اور صرف مکتبے کا ابتدائی صفحہ اور پیش منظر والا صفحہ یہ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو یہ تو ہوا کتاب کو کھولنا اور کتاب کو بند کرنے کا طریقہ۔